بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم الأمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما عرفنا من نفسه وألهمنا من شكره وفتح لنا من أبواب العلم بربوبيته ودلنا عليه من الإخلاص له في توحيده وجنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا انقطاع لأمده. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات الله على محمد وعلى آله. قرآن مجید میں سورہ مائدہ کی سائے کریمہ میں، 55 نمبر آئے کریمہ میں، اللہ نے حکومت الہی کی بنیاد، ریسورس اور اس کے بالا ترین اور بلند ترین نمونے بیان فرمائے ہیں. اور اس آیت کے ذیل میں جو موضوع آپ کی خدمت میں اعلان کیا گیا ہے یہاں پر، وہ ہے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا طرز حکومت. اصل موضوع سے بحث ہے، لہذا خود حکومت کی بحث یہاں پر اس کی گنجائش نہیں ہوگی، کیونکہ اس کے نتیجے میں ممکن ہے کہ اصلی موضوع کم بیان ہو پائے. اگر بہت زیادہ ضروری ہوا تو مقدمے کے طور پر کبھی کبھی اصل حکومت اور حکومت اسلامی کی بحث پیش کی جائے گی. زیادہ جو ہمیں ان چند دنوں میں دیکھنا ہے، جو فرصت نصیب ہوئی ہے اور اللہ اسے ہمارے لیے مفید قرار دے انشاءاللہ تعالی، اس فرصت میں خود امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی حکومت کے جو اصول تھے، جو طریقے تھے، جو انداز تھا، جو ایک عظیم نمونے کے طور پر، اگرچہ اس کا دورانیہ جیسا کہ پہلے اس موضوع پر گفتگو ہو چکی ہے، اگرچہ اس کا دورانیہ جو ہے وہ کل 4 سال 9 مہینے تھا، کم تھا وہ، لیکن جو نمونہ پیش کیا ہے وہ نمونہ ہزاروں سال کے انسانوں کے لیے کافی ہے. اس سے پہلے ایک گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی تھی کہ اس دور میں امام کا لوگوں کے ساتھ کردار کیا رہا، وہ ایک الگ بحث ہے، وہ بحث پہلے ہو چکی ہے، وہ بحث ابھی فی الحال یہاں پر
نہیں کی جائے گی، اگر ضروری ہو تو پھر اشارہ صرف کیا جائے جو بحث پہلے ہو چکی ہے۔ ابھی ہمیں یہاں پر ان دنوں میں خود امام کے طرز حکومت کو دیکھنا ہے، اسلوب حکومت امام کیا تھا، کیا تھا صلوات اللہ وسلامہ علیہ، وہ دیکھنا ہے۔ خاص کر یہ سال تھوڑا اور بھی اہمیت کا حامل ہے اس لحاظ سے، اس سے پہلے بھی کئی سالوں سے امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق متعدد موضوعات پر گفتگو ہوتی رہی ہے، اس مناسبت سے کہ امام کی شہادت کے دنوں میں جا کر یہ عشرہ تمام ہوتا ہے، اسی مناسبت سے متعدد موضوعات پر گفتگو ہوئی۔ لیکن اس سال میں تھوڑا فرق یہ ہے کہ اس سال زیادہ اہمیت ہے اور اہمیت دینا چاہیے مومنین کو، کہ یہ وہ سال ہے کہ جس سال امیر المومنین کی شہادت کے پورے 1400 سال مکمل ہوئے ہیں۔ 1400 سال، 47 ہجری میں تاریخ بشریت کا یہ عظیم انسان نہ رہا اور دنیا اس سے محروم ہو گئی، جو اپنی زندگی میں ہمیشہ یہ تقاضا کیا کرتا تھا کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، تفقدونی قبل اس کے کہ تم مجھے کھو دو، مجھ سے جان لو، مجھ سے پوچھ لو، مجھ سے معلوم کر لو، مجھ سے علم لے لو۔ لیکن 47 ہجری وہ سال تھا کہ جب یہی ماہ رمضان میں امیر المومنین نہیں رہے، لوگوں نے امیر المومنین کو کھو دیا، وہ اور وہ ابھی یہ اس کی 1440 ہجری یعنی پورے 1400 سال ہوئے، لہذا یہ سال تھوڑا زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اس لحاظ سے انشاءاللہ تعالیٰ کی توفیق ہوگی مختلف پہلوؤں پر امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز حکومت کی گفتگو ہو سکے۔ مقدمے کے طور پر ایک مطلب اور بھی جگہ پہ عرض کیا گیا ہے اور آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں کہ 1400 سال گزرنے کے بعد بھی امیر المومنین کی ذات ابھی بہت زیادہ پہچاننے کی محتاج، زیادہ ضرورت ہے امیر المومنین کی ذات کو پہچاننے کی۔ یہ ہم جیسا کہ معمولی طالب علم ہے، چند سالوں سے 5-6 سالوں سے شاید جو گفتگو ہو رہی ہے، لیکن یہ سب گفتگو کچھ بھی نہیں ہے، بہت کم ہے امیر المومنین کی حقیقی ذات کی کسی حد تک شناخت کے لیے۔ کہیں اور زیادہ گہرائی کی ضرورت ہے، کہیں اور زیادہ فکر کی ضرورت ہے، کہیں اور زیادہ مطالعے کی ضرورت ہے، اور ان سب سے آگے بڑھ کر وہ جو امیر المومنین کا طرز زندگی اور طرز حکومت تھا اس سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے، ہر دور کے انسان کو اس سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے یہ بحث زیادہ چاہیے ہے، شاید 6 سال یا 7 سال ہے کہ مختلف موضوعات پر گفتگو ہو رہی ہے، لیکن بہت زیادہ کمی ہے عزیزو۔ اگرچہ یہ ہے کہ ہم امیر المومنین کی ذات سے ایک رابطہ ہے الحمدللہ مومنین کا، اور اس پہ فخر بھی کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں شکر بھی کرتے ہیں، اور یہ دعا بھی کرتے ہیں، اور اس طرح حمد و شکر کرتے ہیں، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب، کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں امیر المومنین کی ولایت سے، اور امیر المومنین کی جو ولایت کا جو حقیقی کنسیپٹ رعایت بھی آپ کے سامنے پیش کی، اس سے تمسک رکھنے والوں میں قرار دیا۔ یہ شکر در حقیقت باعث بننا چاہیے کہ اس نعمت کو اور زیادہ پہچانا جائے۔ جو قانون یہ ہے کہ نعمت کا اگر ہم صحیح شکر کریں تو نعمت میں اضافہ ہوتا ہے، امیر المومنین کی معرفت کی نعمت کا اگر ہم واقعاً صحیح شکر ادا کر سکیں تو اس ذات کی معرفت میں ہمارے اندر اور اضافہ ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ جو ہم سال بھر مختلف جہت سے مجالس و محافل میں بعض پہلوؤں کا ذکر کرتے رہتے ہیں، وہ بہت ہی ابتدائی پہلو ہیں اور بہت ہی زیادہ زمانے کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ امیر المومنین کی ذات کو زیادہ پہچاننے کی ضرورت ہے۔ ایک مشکل ہوتی ہے، یہ مطلب جو ہے عرض کیا گیا ہے، اس سال ایک پروگرام تھا علی گڑھ یونیورسٹی میں، پتہ نہیں شاید بعض لوگوں نے دیکھا ہو، بڑا پروگرام ہوتا ہے یونیورسٹی کی جانب سے، تو وہاں پر عرض کیا گیا تھا، مختلف قومیں ہوتی ہیں، مختلف مذہب کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف دین کے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور اپنے مسلمان فرقے میں بھی شیعہ سنی وہابی سبھی ہوتے ہیں، تو وہاں پر یہ عرض کیا گیا تھا کہ بڑے انسانوں کے ساتھ دو مشکل ہوتی ہے، ایک مشکل یہ ہوتی ہے کہ بڑے انسانوں کو اپنے زمانے میں نہیں پہچانا جاتا، واہ واہ
ہمیشہ، یہ مشکل ہمیشہ کی ہے بڑے انسان، کیونکہ زمانے میں لوگ سب تو بڑے نہیں ہوتے، اب لوگوں کے درمیان میں اگر کوئی زیادہ بڑا انسان ہو جاتا ہے، بڑا یعنی واقعی جو عظیم انسان ہے، وہ جو تصور پیسے ویسے والا، وہ تو بیکار کی چیزیں ہیں، وہ تو مطلب وہ نہیں ہے، یعنی وہ جو واقعاً گریٹ ہو، جو واقعاً عظیم ہو، جو واقعاً بڑا انسان ہو، تو اپنے زمانے میں اسے لوگ نہیں پہچان پاتے، زمانے چاہیے ہیں، اور پھر جتنا زیادہ عظیم انسان ہوتا ہے اتنی زیادہ اسے دیر میں پہچانا جاتا ہے، یہ ایک مشکل ہے اور یہ بڑی محرومی ہے، اور یہ بہت بڑا نقصان ہے کہ عظیم انسانوں سے، عظیم انسانوں کو ان کے زمانے میں نہیں پہچانا جاتا، نتیجہ یہ ہو جاتا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے عظیم انسان ہمارے درمیان میں رہ کے چلے جاتے ہیں، لیکن ان سے استفادہ نہیں کیا جا سکتا، نہ پہچاننے کی وجہ سے، پہچانا جاتا تو استفادہ کیا جاتا، جتنا زیادہ پہچانا جاتا، اور یہی وہ صدمہ تھا امیر المومنین کا، جس کے لیے کہتے تھے کہ پوچھو مجھ سے آ کر، یعنی مجھ سے آ کے استفادہ کرو، ٹھیک ہے، امیر المومنین یہ نہیں کہتے تھے میں بڑا انسان ہوں، لیکن اتنا تو لوگ جانتے تھے کہ اس ذات سے کسی بھی طرح کے سوال کیا جائے گا تو اس کا معقول ترین، بہترین، عقلانہ ترین جواب ملے گا، اور امیر المومنین ہی بار بار کہتے تھے قبل اس کے کہ مجھے کھودو آ کر پوچھو، یعنی یہ کہ تمہارے استفادے کے لیے میں ہوں، امیر المومنین کی ذات سے استفادہ یہ تو نہیں ہے کوئی فقیر آئے آ کر بھیک مانگ کے چلا جائے، کوئی مسکین آئے، کوئی یتیم آئے، کوئی اسیر آئے، کوئی نادار آئے، کوئی محتاج آئے، یہ کوئی استفادہ، بڑا استفادہ نہیں ہے، یہ بھی ہے، یہ بھی ہر محتاج کی ضرورتوں کو امیر المومنین پورا کرتے تھے، اگر کوئی آتا تھا، اور اگر کوئی نہیں آتا تھا تو اس کے گھر شہر میں ڈھونڈ ڈھونڈ کر اس کی ضرورتوں کو پورا کرتے تھے، یہ بحث ہو چکی ہے فضائل امیر المومنین نے کہا مختصر طور پر، لیکن ایسے عظیم انسانوں سے یہ استفادہ بڑا استفادہ نہیں ہے، عظیم انسانوں سے آ کر پیسہ لے لینا، تبرک لے لینا، نظر لے لینا، کچھ اور لے لینا، یہ سب ٹھیک ہے، لیکن یہ ان کے مطابق ان کے لیول کا فائدہ نہیں، یہ دوسرے لوگ بھی کر سکتے ہیں، آپ بھی کسی کے پیٹ بھر سکتے ہیں، کوئی اور بھی پیٹ بھر سکتا ہے، کوئی حاتم طائی بھی لوگوں کی ضرورت کو پورا کر سکتا ہے، ہاں یہ کہ جو جتنا زیادہ سخی ہوگا وہ اتنا زیادہ کرے گا، لیکن مسئلہ امیر المومنین جیسے انسان یا رسول اللہ جیسے انسان کی سخاوت کی صفت سے کہیں زیادہ بڑی صفت ان کی عالمیت کی صفت ہے، اور ان کی حکمت کی صفت، صفات میں بھی فرق ہے، حکمت سخاوت جیسی نہیں ہے، سخاوت کا درجہ نیچے ہے، حکمت کا درجہ کہیں زیادہ بلند ہے، قرآن خود کہتا ہے کہ من یوت الحکمت یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، اللہ جسے چاہتا ہے حکمت دیتا ہے، اور جس کو اللہ نے حکمت اور وزڈم دے دیا اس کو بہت زیادہ دیا، اللہ نے خیر کثیر دیا، بہت زیادہ دیا، تو ٹھیک ہے ہم کو امیر المومنین کی سخاوت زیادہ اچھی لگتی ہے، امیر المومنین کی شجاعت بھی اچھی لگتی ہے، یہ بھی بلند صفات ہے، یہ فضائل میں بیان ہو چکے ہیں، لیکن یہ صفات وہ ہیں کہ اس سے بھی کہیں زیادہ عظیم صفات امیر المومنین کی ذات میں موجود ہے، اس سے ہم ابھی محروم ہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس سے بھی محروم ہیں، مثلا امیر المومنین کی سخاوت سے استفادہ کون لوگ کرتے تھے، امیر المومنین کے زمانے کے لوگ، ہے نا، امیر المومنین کی سخاوت سے آج آپ جو مادی سخاوت ہے اسے آپ کو استفادہ کر سکتے ہیں، آپ جائیں مانگنے کے لیے، امیر المومنین کے جو پیسہ کماتے تھے، زحمت کرتے تھے اپنے ہاتھ سے، اس سے جو استفادہ ہوتا تھا ان کے زمانے کے غریبوں، محتاجوں، بیواؤں، اسیروں، مسکینوں، ان سب کو فائدہ ہوتا تھا، لیکن امیر المومنین کے علم سے، امیر المومنین کی حکمت سے قیامت تک کے انسانوں کو فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے بڑی صفت ہے، اس لیے زیادہ وسیع صفت ہے، اس لیے اس میں زیادہ استفادے کی گنجائش ہے، اور وہ موجود بھی ہے، وہ موجود ہے، آج دیکھیں کہ ہمارے مومنین کے درمیان میں امیر المومنین کی حکمت سے کم ترین استفادہ ہوتا ہے، اگرچہ نہج البلاغہ موجود ہے، اگرچہ غرر الحکم جیسی کتاب دو جلدوں میں ہزاروں حکمتوں کے ساتھ موجود ہے، غرر الحکم، حکم کا مطلب ہی ہے حکمت کی جمع، وہ موجود ہے، ابھی تو بہت سارے لوگ نام بھی نہیں سنا ہوا ہے، غرر الحکم کا نام ہی نہیں سنا، کہ یہ بھی اتنی عظیم کتاب امیر المومنین کے کلام سے لی گئی ہے،
امیر المومنین کے کلام کو اکٹھا کیا گیا ہے، اور بھی کتابیں موجود ہیں۔ تو عرض یہ کرنا تھا کہ عظیم انسانوں سے ان کے زمانے کے لوگ نہیں استفادہ کر پاتے، چونکہ وہ اپنے زمانے کے لوگوں سے بڑے ہو چکے ہوتے ہیں۔ لیکن پھر جیسے جیسے زمانہ گزرتا چلا جاتا ہے، ویسے ویسے لوگ ان کو سمجھتے چلے جاتے ہیں، اور ویسے ویسے ان سے استفادہ بھی کرتے چلے جاتے ہیں۔ اب جو انسان جتنا زیادہ عظیم ہوتا ہے، اتنا ہی زیادہ اپنے زمانے سے آگے ہوتا ہے۔ امیر المومنین کی ذات وہ ہے کہ آج 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج تک بھی امیر المومنین سے استفادہ نہیں کیا۔ یہ خود ایک البتہ عظمت کی بھی دلیل ہے کہ اتنا عظیم انسان ہے کہ آج تک اسے پہچانا نہیں گیا، اور جب آج تک اسے پہچانا نہیں گیا تو آج تک اسے استفادہ بھی نہیں کیا گیا۔ یہ ایک مشکل ہے، یہ ایک بڑی مشکل ہے۔ اس مشکل کا راہ حل کیا ہے؟ راہ حل یہ ہے کہ وہ کمالات، وہ فضیلتیں، وہ فضائل کہ جو امیر المومنین کی ذات میں وسیع فضائل تھے، جس سے آج بھی زیادہ سے زیادہ استفادہ کیا جا سکتا ہے، ان سے ہمارا ارتباط قوی ہونا شروع ہو جائے، زیادہ بڑھانا شروع کر، اس سے ہمارا رابطہ وہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے۔ تو ایسی عظیم ذاتیں جو ہے اپنی مظلومیت کی حالت سے پھر نکلنا شروع ہوتی ہیں، یعنی واقعی امیر المومنین مظلوم ہیں، آج بھی مظلوم ہیں۔ ان لوگوں کے ہاتھوں تو مظلوم ہے ہی ہیں کہ جو امیر المومنین کے نام پر جھوٹی باتیں کرتے ہیں، جو امیر المومنین کے نام پر غلط دین پیش کرتے ہیں، جو امیر المومنین کے نام پر تحریف و انحراف کا شکار ہیں، وہ امیر جو ان لوگوں کے ہاتھوں تو امیر المومنین مظلوم ہیں ہی۔ حتیٰ ہم جیسے، ہمیں تو چھوڑیں، حتیٰ اچھے لوگوں کے ہاتھوں بھی امیر المومنین مظلوم ہیں کہ جو امیر المومنین کی حکمتوں سے کم فائدہ اٹھا پا رہے ہیں۔ اچھے لوگ ہیں، بھلے لوگ ہیں، دیدار لوگ ہیں، لیکن امیر المومنین سے اور امیر المومنین کے وجود سے، امیر المومنین کی فضیلتوں سے استفادہ کم کروا دیں۔ بس ایک مشکل یہ۔ دوسری مشکل بڑے انسانوں کی یہ ہوتی ہے، ایک دوسری مشکل، یہ بات عرض کی جا چکی ہے، تکرار کر رہے ہیں، اس لیے تکرار کر رہے ہیں کہ بہت سارے لوگوں نے یہاں نہیں سنی، اور اہم بات ہے عزیزو، ضروری بات ہے۔ دوسری بڑی مشکل بڑے انسانوں کی یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی انسان بہت ہی عظیم ہو جاتا ہے، اور جب اسے دھیرے دھیرے پہچانا جاتا ہے کہ دھیرے دھیرے پہچانا گیا کہ 40 ہجری میں نہیں پہچانا گیا تھا کہ مسجد میں آ کر امیر المومنین کے سر پہ ضربت لگائی جاتی ہے، 35 ہجری میں امیر المومنین کو 36 ہجری میں نہیں پہچانا گیا تھا کہ امیر المومنین پکار رہے تھے کہ چلو اللہ کی راہ میں نکلو، لیکن وہ کہتے تھے ابھی ٹھنڈک ہے، ابھی گرمی ہے۔ 36 ہجری میں امیر المومنین کو نہیں پہچانا گیا تھا کہ امیر المومنین کے سامنے امیر المومنین کے لشکری تلوار لے کے کھڑا ہوا تھا کہ آپ میری بات مانیں ورنہ میں آپ کو قتل کر دوں گا۔ معاملہ یہ تھا کہ امام کی بات مانی جائے، یوں الٹا ہوا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ایک امام، یا اگر وہ لوگ جو لوگ امام نہیں بھی سمجھتے، کم سے کم حاکم سمجھتے ہیں، اسلامی دنیا کا حاکم تو سمجھتے ہیں، ضرورت اس بات کی تھی حاکم کی بات مانی جائے، لیکن اپنا ہی لشکر تلوار لے کے کھڑا ہے کہ آپ میری بات مانیں ورنہ میں آپ کو، ضرورت اس بات کی کہ حاکم کی اطاعت کی جائے، وہ حاکم کی جو الہی حاکم ہے، لیکن اپنا ہی لشکر تلوار لے کے کھڑا ہوا ہے اور کہہ رہا کہ اگر آپ میری اطاعت نہیں کریں گے تو ہم آپ کو قتل۔ یہ ہے فرق۔ کیوں یہ ہوا؟ یہ ہوا کیوں کہ بجائے اطاعت کرنے کے امیر المومنین کو اطاعت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، بجائے خود اطاعت کرنے کے اور بجائے خود بات ماننے کے امیر المومنین سے اپنی بات منوائی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ امیر المومنین کو نہیں پہچانا گیا، جبکہ اس وقت امیر المومنین 58 سال کی عمر میں تھے، اتنی لمبی زندگی گزار چکے تھے، لیکن معمولی اور پست لوگوں کے درمیان میں عظیم انسانوں کو نہیں پہچانا جاتا۔ یہ مشکل، اسے پہچانا نہیں جاتا، اس کو برا بھلا کہا جاتا ہے، اس کو قتل کرنے کی تیاری کی جاتی ہے۔ یہ اپنے لوگ بھی کر رہے تھے، دشمن تو وہ سب و شتم اور گالم گلوج اور لان تان اور ممبروں تک یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ اب یہ اگر وہ کام کر رہے تھے تو اس حالت کو دیکھ کر لوگوں کی اس حالت کو دیکھ کر کہ لوگ امیر المومنین جیسے انسان پہ لان تان کر رہے ہیں، ممکن ہے کچھ نادان لوگ دھوکہ کھا جائیں اور یہ کہیں کہ جب لوگ ممبروں پہ ایسا برا کہا جا رہا ہے تو وہ ذات پھر، یعنی اس کا مطلب کہ نہ سمجھا جائے اسے، یعنی واقعی اس کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہو جائیں۔ بدگمانی کا شکار ہو بھی گئے، بہت سارے لوگ
یہ کرایا بھی اسی لیے جا رہا تھا ممبروں پر، بنی امیہ کے ممبروں پر یہ سب کچھ اسی لیے کرایا جا رہا تھا کہ نادان صفت لوگوں کو بدگمانی میں مبتلا کر دیا جائے اور امیر المومنین سے دور کر دیا جائے، اور دور کرنے میں کامیاب ہوئے بھی، لیکن ان تاریخ کے واقعات سے جو استفادہ کیا جا سکتا ہے وہ یہ کہ اگر تاریخ میں، اگر ہمارے دور میں کسی عظیم انسان کو برا بھلا کہا جا رہا ہے تو بنی امیہ کے ممبروں کے تبلیغات کا انسان شکار نہیں ہو جائے۔ یہ آج کی تاریخ، یہ استفادہ ہے، آج کے زمانے میں یہ استفادہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پست انسانوں کے ذریعے سے اگر کسی کو برا بھلا کہا جا رہا ہے تو یہ خود ایک پہچان کا معیار ہے کہ واقعاً وہ عظیم انسان ہوگا، یہ خود ایک اس معیار کو پہچانے انسان۔ یہ دیکھیں کہ کس کی زبان سے کہا جا رہا ہے، کس کی زبان سے مذمت ہو رہی ہے۔ اگر کسی کی مذمت ہو رہی ہے، ابھی دیکھیں آپ ہمارے بہت سارے علماء، بزرگان، حتی مراجع، حتی رہبر انقلاب، حتی امام خمینی، ایسی عظیم انسانی الہی شخصیتوں کو آج اپنوں کے درمیان میں اگر برا بھلا کہا جا رہا ہے تو اس پر تاریخ سے تجربہ لے انسان، تاریخ سے عبرت لے انسان، تاریخ سے عبرت لے اور اس معیار کو نظر میں رکھے کہ کس کے ذریعے کس کی مذمت ہو رہی ہے۔ یہ خود بہت بڑا معیار۔ اگر امیر المومنین کے دور حکومت کو سمجھ رہے ہیں، سمجھنا ہے، تو یہ دیکھیں کہ کون لوگ ہیں جو امیر المومنین کی حکومت کے مخالف ہیں، خود بھی ایک معیار۔ اور ہر دور کی حکومت کو سمجھنے کا یہ طریقہ ہے کہ کس طرح کے لوگ مخالف ہیں۔ مثلا اگر ابھی اپنے ملک میں دیکھیں، ایک کس طرح کے لوگ کس طرح کی حکومت کے مخالف ہیں؟ اگر قاتل و مجرم و فسادی و نفرت کرنے والے یہ کسی حکومت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور سنجیدہ لوگ مخالف ہوں، پڑھے لکھے لوگ مخالف ہیں، یہ سارے معیار ہیں، یہ معیار، ان معیاروں سے استفادہ کیا جائے، انسان معیاروں سے استفادہ کرے تو اس معیار کو اگر نظر میں رکھا جائے تو بہت ہی آسان ہو جاتا ہے، پہچاننا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھتا چلا جائے کہ کون انسان کس کی تعریف کر رہا ہے اور کون انسان کس کی مذمت کر رہا ہے۔ اگر پست لوگ کسی کی تعریف کر رہے ہیں تو وہ حتماً پست ہوگا، اور اگر پست اور مجرم اور گھٹیا لوگ کسی انسان کی مذمت کر رہے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ واقعاً وہ انسان عظیم ہوگا۔ یہ بھی ایک پہچان کا معیار ہے۔ دوسری جو مشکل ہے وہ یہ ہے عزیزو، عظیم انسانوں کی، وہ یہ ہے کہ جب ان کو تھوڑا تھوڑا پہچاننا لوگ شروع کرتے ہیں تو آ کر ان کی شخصیت میں آ کر سمٹ جاتے ہیں۔ پرسنالٹی، شخصیت یعنی ان کی پرسنالٹی میں آ کر الجھ جاتے ہیں، پرسنالٹی سے آگے نہیں بڑھ پاتے۔ یہ بات تھوڑا اہم ہے، یعنی کسی عظیم انسان کی پرسنالٹی کا جب شکار ہو جاتے ہیں تو اس کے مشن کو فراموش کر جاتے ہیں۔ اصل مشکل یہ ہو، مشن کو بھلا کر کسی کی پرسنالٹی کا شکار ہونا اور پرسنالٹی میں آ کے الجھنا، آپ کے کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر کسی کو مشن نہیں معلوم ہے تو کم سے کم اس کی پرسنالٹی تو سمجھ رہا ہے، قصیدے تو پڑھ رہا ہے، محفلیں تو کر رہا ہے، منقبت تو کر رہا ہے، پرسنالٹی کا ذکر تو کر رہا ہے، یاد تو منا رہا ہے، اس میں نقصان کیا ہے؟ اس میں ان لوگوں سے تو بہتر ہے جو کچھ بھی نہیں کرتے۔ ہاں واقعی ان لوگوں سے بہتر ہے جو پرسنالٹی کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں، لیکن نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی انسان کے مشن اور اس کے کردار کو بھلا کر صرف اس کی پرسنالٹی میں انسان آ کر الجھ جائے تو وہاں سے غلو کا خطرہ پیدا ہوتا ہے، وہاں سے غلو کی بیماری جنم لینا شروع کرتی ہے، وہاں سے نصیریت پیدا ہوتی ہے، وہاں سے گمراہیاں پیدا ہوتی ہیں۔ گمراہیاں کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ اس لیے پیدا ہوتی ہیں کہ امیر المومنین کی شخصیت نے تو ہمیں بہت متاثر کیا اور واقعاً متاثر کیا، امیر المومنین کی پرسنالٹی سے تو ہمیں عشق ہے لیکن امیر المومنین کے مشن سے عشق نہیں، اور یہ مشکل پیدا کیا۔ یہ بنیادی بات ہے عزیز، اس پہ غور کریں گے، اسے تعریف نہیں کیجیے گا، اس پہ غور کیجیے گا، اور اگر دوسروں تک پہنچا سکیں تو پہنچائیے گا بھی اس بات کو، جو بیچارے بعض ہمارے برادران جو اس مشکل کا شکار ہیں، کہ اگر کسی عظیم انسان کے مشن اور کردار کو بھلا کر اس کی شخصیت میں کوئی گرفتار ہوگا تو حتماً وہاں پر کوتاہیاں ہونا شروع
حتماً لازمی طور پر غلو کے خطرات پیدا ہوئے. اور جتنی مذمت غالیوں کی ہے ائمہ نے حتیٰ مشرکوں اور کافروں کی بھی نہیں. نہیں مطلب آپ کے سامنے وہ روایات شاید پڑھ چکے ہیں کبھی, ابھی نہیں پڑھیں گے, نہ موضوع ہے نہ فرصت ہے. اور دوسری جگہ بھی پڑھی جا چکی ہے کہ جس قدر جن کلمات سے, نصیریوں کی بات تو چھوڑیں, نصیری کو تو مار دیا, قتل کر دیا علی مومنی. یعنی کافر جب جنگ کرنے آئے تو مارتے تھے, مشرک جب لڑنے کے لیے آئے تو مارتے تھے, لیکن نصیری کو بغیر جنگ کیے ہوئے امیر المومنین نے سزا. دیکھیں یہ فرق, اس فرق کو سمجھے. وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ ایک الگ ہے, وہ بحث کی جا چکی ہے ایک مرتبہ حیدرآباد میں, یہ بحث کی گئی تھی, ابھی نہیں کریں گے, دیر ہو جائے گی. کہ کیوں, یعنی جو کلمہ ہے امام صادق علیہ السلام کی حدیث کا ہے, امام رضا علیہ السلام کی حدیث میں جو باتیں آئی ہیں کہ والغالی شر من الیہود والنصارى والذین اشرقوا, غلو کرنے والا یہ یہودی سے بھی زیادہ بدتر ہے, نصیری سے بھی, یہودی سے بھی زیادہ بدتر ہے, عیسائی سے بھی زیادہ بدتر ہے, مشرقین سے بھی زیادہ بدتر ہے. کیوں بدتر ہے؟ ایک جملے میں, ایک جملے میں امام نے خود ہی وجہ بتائی, وہ بتا دیتے ہیں, دہرا دیتے ہیں, شاید میں نے بیان کیا لیکن دہرا دیتے ہیں, لیکن اس کی تفصیل تھوڑا زیادہ ہے, وہ ابھی نہیں بیان کریں گے. جو وجہ امام نے خود بیان کی ہے وہ اسی حدیث میں امام فرماتے ہیں اس لیے بدتر ہے, اور اس کے لیے, اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اگر ایک مقصر آئے گا, مقصر یعنی وہ جو اہل بیت کے حق میں کوتاہی کرتا ہے, جو اہل بیت کو نہیں پہچانتا, وہیں پر امام صادق علیہ السلام جملہ فرمایا اگر مقصر میرے پاس آئے گا تو میں اسے قبول کر لوں گا, لیکن اگر غالی آئے گا تو میں اسے قبول نہیں کروں گا. یہ جملہ ہے روایت کے, وہ روایت اگر آپ چاہیں گے آسانی سے مل بھی جائے گی, اگر غالی آئے گا تو میں اسے قبول بھی نہیں کروں گا. پھر دونوں چیز کی امام وجہ بتا رہے ہیں, دونوں چیز کی, کیوں برا ہے اور کیوں میں اسے قبول نہیں کروں گا. اس کی وجہ امام یہ بتاتے ہیں کہ مقصر نادان ہے, اس کو ناواقف رکھا گیا تھا, اگر وہ ہمارے بارے میں جان لے گا تو مطیع ہو جائے گا, تو ہمارے پاس آ جائے گا. قریب تاریخ میں یہ ہوا نہیں, تھے لوگ 72 لوگ تھے ایک زمانے میں, اور کم لوگ تھے, لیکن جیسے جیسے لوگ جانتے گئے اہل بیت سے جڑتے گئے. جو ایک زمانے میں مقصر رہا کرتے تھے اہل بیت سے جڑ کے اہل بیت سے قریب ہوتے گئے. لہذا امام نے فرمایا کہ یہ نادان ہے, یہ اگر آئے گا اور سمجھ لے گا تو اطاعت کرنا شروع کر دے گا, لیکن جس نے بے دینی کی, ترک نماز کی, ترک روزہ کی, ترک حج کی, ترک دین کی عادت کر لی ہے, اس کو لینے کا کوئی فائدہ نہیں. اور یہ وجہ آپ آج دیکھیں تو سمجھ میں آتی بھی, جس نے دین کو ترک کر دینے کی عادت کر لی ہے امام کہتے ہیں اسے میں قبول بھی نہیں کروں گا, کیونکہ یہ عادت نہیں چھوڑنے والا ہے, اس عادت میں اتنا زیادہ راسخ ہو گیا ہے کہ اس عادت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. لہذا ایک حد تک کہ جہاں آپ کو محسوس ہو کہ چھوڑ سکتا ہے انسان عادت, اسے کوشش کریں قبول کرنے. یعنی آپ لوگ اس, یہ نہیں کہتے کہ جس کو ذرا بھی دیکھے کہ چھوڑ جاؤ, نہیں میں قبول نہیں کروں گا نا. یعنی یہ معیار یہ ہے کہ جہاں انسان میں پلٹ جانے کا امکان ہے, جہاں انسان میں بے دینی ترک کر دینے کا اور دین کی طرف پلٹ آنے کا امکان ہے تو اسے آنے کا موقع دیا جائے, اور اگر یہ امکان ختم ہو گیا ہے تو کہیں زیادہ بہتر ہے. شیعت کی حفاظت ہی اسی میں ہے کہ ایسے لوگوں کو باہر کر, جو واقعی نا بھی خطرہ بن گیا, ایک بڑا خطرہ بنا ہوا ہے. لہذا یہ دوسری بڑی مشکل ہے, یہ واقعی بڑی مشکل ہے, تمام بڑے انسانوں کے لیے ہے, لیکن جو بہت ہی زیادہ عظیم انسان ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ مشکل زیادہ ہو جاتی ہے کہ اگر ان کے مشن کو بھلا کر اور ان کے کردار کو بھلا کر صرف ان کی شخصیت اور ان کی پرسنالٹی میں آ کر انسان الجھ جائے تو لازمی طور پر غلو کا شکار ہونا. بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ یہاں بھی بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ جہاں کسی عظیم انسان کی شخصیت سے محبت ہو اس کے قصیدے پڑھے جائیں, اس کے لیے محفلیں کی جائیں, اس کو یاد کیا جائے, اس کا ذکر کیا جائے, تو اس کی شخصیت کے ذکر کے ساتھ ساتھ اس سے بھی زیادہ اس کے مشن کو یاد رکھیں, چونکہ وہ اپنے ذات کے لیے آئے نہیں تھے. وجہ کیا, دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ بڑے لوگ کبھی یہ چاہتے نہیں کہ مجھے یاد رکھا جائے, بڑے لوگ ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مشن کو یاد رکھیں. یہ معمولی لوگوں کی پہچان ہے کہ وہ چاہتے ہیں ہم کو یاد رکھا جائے, ہماری واہ واہ کی جائے, ہماری تعریف کی جائے, ہمیں ذکر کیا جائے, ہمارے نام ہو. لیکن بڑے انسانوں کو کبھی بھی اس بات کی فکر نہیں رہ جاتی کہ
ان کی ذات کو یاد کیا جائے، بلکہ بڑے انسانوں کو ہمیشہ یہ فکر ہوتی ہے کہ ان کے مشن اور ان کے کردار کو یاد رکھا جائے۔ ہاں، ان کے مشن کے یاد رکھنے میں ان کا یاد رکھنا ضروری ہو جاتا ہے، اور یہ یاد رکھنا گہرائی کے ساتھ ہوتا ہے، یہی یاد رکھنا معرفت کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ معرفت حاصل ہو، اہل بیت کی معرفت ہو، انبیاء کی معرفت، یعنی یہی معرفت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جا کر جو ہے محفلیں کرنا شروع کر دیں، زیادہ سے زیادہ بیٹھ کر جو ہے قصیدے پڑھنا شروع کر دیں، شعر کہنا شروع کر دیں۔ معرفت کے مطلب ہے کہ جتنا زیادہ ان کے مشن کی گہرائیوں میں اترتے چلے جائیں گے، اتنی زیادہ ان کی شخصیت کی عظمت بھی کھلتی چلی جائے، نکھرتی چلی جائے۔ تو یہ دو باتیں تھیں جو آپ کے سامنے عرض کی، اور یہاں سے پھر وہ موضوع جو آپ کے موضوع ہے ہمارا، طرز حکومت اور امیر المومنین کے طرز حکومت، اور اس سال آج 1400 سال گزر جانے کے بعد اگر امیر المومنین کے طرز حکومت پر گفتگو کی جائے، تاکہ آج کی دنیا، یعنی یہ دنیا، یہ صرف حد تک نہیں کہ ہم چند لوگ بیٹھ کر اگر امیر المومنین کے طرز حکومت کو تھوڑا جان لیں، یہ بحث اس نیت سے کی جائے کہ شاید یہ بحث آگے بڑھے، شاید آپ ہی میں سے کوئی آگے بڑھ کر کسی کو توفیق ہو اس بحث کو کہیں اور زیادہ لے کے جائے، ان بحثوں سے دنیا کو آشنا کرے۔ ایک صحیح طرز حکومت سے آج دنیا سب سے زیادہ جس چیز کی محتاج ہے وہ یہ ہے کہ آ کر صحیح انسانوں کے حکومت کے طریقوں کو پہچانے۔ یعنی کیوں، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ گرفتاری اور مشکل میں جو دنیا دوچار ہے اور دنیا کے لوگ دوچار ہیں، وہ حاکموں کے ہاتھوں ہیں۔ روایات بھی ہیں، بہت روایات بھی آپ کے سامنے پڑھی جائیں گی۔ سب سے زیادہ جو گرفتاری ہے، گرفتاری یعنی مشکل میں پھنسنا، گرفتاری کی مراد زندان نہیں، سب سے زیادہ جو مشکلات ہیں بشریت کی، وہ مشکلات یہ ہیں کہ فاسق و فاجر و باطل اور مفسد قسم کے انسانوں نے آ کر دنیا کی حکومت سنبھالی ہوئی، اور انسان اتنا زیادہ دھوکے میں پڑا ہوا ہے کہ بار بار تجربہ کرنے کے بعد بھی ایسے انسانوں کو پھر جا کر اوڑھ دیتا ہے۔ اب وہ اس کے طریقے کیا اپنائے جاتے ہیں، کیوں دیتا ہے، وہ ایک الگ بحث ہے، وہ فی الحال ہماری یہاں پہ بحث نہیں ہے، کہیں پہ کی جا چکی ہے کہ کیوں ایسا ہوتا ہے۔ یہ واقعی بہت ہی عجیب بات ہے، لیکن پھر کیوں ایسا ہوتا ہے، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ اتنے سارے انسانوں کو تجربہ کرنے کے بعد پھر بھی انسان جا کر انہیں کو اوڑھ دے رہا ہے، کون سی مشکل؟ اس کے بہت سارے وجوہات ہیں۔ اسے اتنے سالوں سے ہر ملک میں 2-3 پارٹیوں میں سمٹا ہوا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، ان 2-3 پارٹیوں کا تجربہ کرنے کے بعد، ان کے ساری خرابیوں کو دیکھنے کے بعد، ان کے سارے فسادات کو دیکھنے کے بعد، پھر 5 سال کا دورہ، 4 سال کا دورہ یہاں بیچ میں آتا ہے، پھر سب بھولا جاتا ہے، پھر جاتا ہے۔ کیوں بھولا کے کرتا ہے؟ کیونکہ نیا والا جو آیا وہ اتنا زیادہ اور مجرم ٹھہرا کہ پھر مجبور ہو کر کسی پہلے والے کو دیتے، یہ تو کم مجرم تھا۔ یہ مجرم اور کم مجرم کے درمیان ہے، بڑے مجرم اور چھوٹے مجرموں کے درمیان میں انسان تجربہ کر کے پھر بدل کے ہر 5 سال میں، ہر 4 سال میں، الگ الگ ملکوں میں الگ الگ قانون، کہیں 4 سال ہے، کہیں 5 سال ہے، کہیں 6 سال بھی ہے، کہیں 7 سال بھی شاید ہے۔ یہ ہر 5-6-7 سالوں میں یہ بار بار انسان تجربہ کرتا ہے، اور اللہ نے جو اس کو قوت فراموشی دی ہے، قوت فراموشی ایک بہت اچھی نعمت ہے، فراموش کرنے کی قوت، یہ اللہ کی طرف سے نعمت۔ اگر یہ نعمت نہیں ہوتی تو بہت سارے لوگ سوسائڈ کر لیتے، بہت سارے لوگ اپنی جان دے بیٹھتے، بہت سارے لوگ ان اپنے گناہوں کو اگر ہم سب کے سب یاد رکھتے، اور اپنے جرائم کو اور اپنی کوتاہیوں کو اور اپنی خطاؤں کو اگر ہمیں سب یاد ہوتی، اچھا ہے کم سے کم انسان اس دن یاد رکھے تاکہ اس سے توبہ کر سکے، اس کو پاک کر سکے، اپنے ڈیلیٹ کر سکے اپنے فائلوں سے۔ لیکن اگر سارے جرم اور ساری کوتاہیاں اور سارے گناہ سب کو اگر ہمیں یاد رہتے اور سارے جرائم یاد رہتے، تو بہت سارے انسان سوسائڈ کر لیتے، بہت سارے لوگ مر جاتے۔ یہ اللہ نے لطف کیا انسان کو کہ وہ بھول جاتا ہے، بھولا، اللہ فراموشی کی قوت دیتا ہے۔ لیکن اس فراموشی کی قوت سے جو بہت نقصان پہنچ رہا ہے، وہ یہ نقصان پہنچ رہا ہے کہ ہر 4-5 سال میں انسان سارے پچھلی والی پارٹی کے سارے جرم بھول جاتا ہے، اور پھر اسے دوبارہ ووٹ دینا شروع کرتا ہے، پھر لے آتا ہے ڈیموکریٹک پارٹی، ریپبلکن پارٹی، کانگریس پارٹی، بی جے پی پارٹی، فلاں پارٹی۔ اتنے سارے جرم اور اتنی ساری کوتاہیاں دیکھنے کے بعد جب اگلا آتا ہے، وہ اور آگے بڑھ کے اتنی خطا، اتنے نقصان، اتنا فساد پھیلاتا ہے کہ پچھلا والا جو ہے
کم لگنے لگتا ہے, پھر اس کا تجربہ کرتا ہے, پھر وہ سارے فسادات سامنے آتے, پھر دوسرا والا پھر وہ لے آتا ہے. اس مشکل میں انسان پھنسا ہوا ہے. اے کاش کہ اتنا تجربہ کر لینے کے بعد اب سمجھ لیتا کہ حکومت کرنے کا کسی کو حق نہیں ہے سوائے اللہ. کب سمجھے وہ حکومت جو آ کر انسان کے لیے صرف خیر خواہ ہوگی, صرف انسان کے لیے بھلائی کے سبب بنے گی, وہ صرف ایک ہی حکومت, اور وہ ہے ولایت. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. یہ کتنا تجربہ کرے گا انسان, کب تک تجربہ کرے گا؟ چلو دوسرے تو دوسروں کے سامنے تصور بھی نہیں ہے صحیح ولایت کا, جانتے بھی نہیں, ولایت کے لفظ بھی آشنا نہیں, لیکن ہمیں کم سے کم ولایت کے لفظ سے آشنا کیا گیا ہے. ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم صاحبان ولایت ہیں, لیکن ولایت کے لفظ سے آشنا ہونے کے بعد بھی ہم ابھی انہی سب میں نجات ڈھونڈ رہے ہیں, اس پارٹی اور اس پارٹی میں, اس گروہ اور اس گروہ میں نجات ڈھونڈ رہے ہیں. ابھی ہم نے ولایت میں نجات نہیں ڈھونڈی, ابھی راہ ولایت پر ہم نے نجات ڈھونڈنا شروع نہیں کی. اگر راہ ولایت پر ابھی ہم نے صرف قصیدوں میں نجات ڈھونڈی ہے, راہ ولایت نہیں ڈھونڈا. قصیدے الگ ہیں, راہ ولایت الگ ہے. قصیدے اس وقت محترم ہیں جب ہمیں وہ راہ ولایت پر چلانے کے لیے مددگار ہو جائے. یہ ہمارا جگنا, اٹھنا, بیٹھنا, فرش ادا بچھانا, اس پہ آنا, محفل مجلس کرنا, یہ سب کے سب اس وقت محترم ہے جب ہمیں راہ نجات کا راہی بنا دے. اگر راہ نجات کا راہی نہ بنانے پائے تو پھر ہم خود جو ہے بڑے ناموں کے ساتھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں. اصل اس لیے نجات کے لیے یہی کہا بھی گیا, یہ کشتی ہے نجات کے لیے, یہ سفینہ ہے تمہاری نجات کے لیے. خوب اس مطلب انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے یہیں سے, یہاں پہ گفتگو رک رہی ہے, لیکن آج کا دن جو گزرا ہے ایک عظیم خاتون کے لیے, وہ بھی ایک عظیم خاتون ہے, اس کا بھی حق ادا نہیں ہوا. یعنی جناب خدیجہ سے جو قانون آپ کو سامنے بتایا, ایک عظیم انسان, چونکہ کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو مرد و زر کے حدوں سے کہیں آگے بڑھ جاتے ہیں, یہ عظیم ہی لوگ ہوتے ہیں. معمولی لوگ سمٹے ہوتے ہیں, وہ سمٹنے کے لیے خود ہی اپنے ارد گرد جو ہے وہ حصار بنا رہے ہوتے ہیں, کبھی خاندان کا حصار, کبھی محلے کا حصار, کہ یہ ہم اس محلے کے ہیں, وہ اس محلے کا ہے, کبھی مسجد کا حصار, کہ یہ اس مسجد کا ہے, وہ اس مسجد کا ہے. یہ جو باؤنڈریز بنانے والے ہیں یہ معمولی لوگ ہیں. بڑے لوگ کون ہیں؟ بڑے لوگ وہ ہیں جو باؤنڈریز کو توڑنا شروع کر دیں, جو اپنی زندگی میں جتنی زیادہ باؤنڈریز توڑ سکے, یعنی یہ لوگوں کی بنائی ہوئی, وہ اللہ کی بنائی ہوئی باؤنڈری توڑنے کی کوشش نہیں کرتے. ہم الٹا کام کرتے ہیں, اپنی بنائی ہوئی باؤنڈری کو نہیں توڑنے کو تیار ہیں, لہٰذا سمٹتے چلے جاتے ہیں, چھوٹے ہوتے چلے جاتے ہیں, محدود ہوتے چلے جاتے ہیں, پست ہوتے چلے جاتے ہیں. اور جو اللہ نے باؤنڈریز بنائی تھیں حلال و حرام و گناہ و فساد و فساد اور خوبی کے درمیان میں, اور حدود الہی جو قرار دیے تھے, وہ آرام سے توڑتے ہیں, اس کو توڑنے میں کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی, کوئی بھی فکر نہیں ہوتی, مزے سے انسان روزہ نہیں رہتا, اسے کوئی فکر ہی نہیں ہوتی, بغیر کسی تکلف کے ایک انسان نماز نہیں پڑھتا, اصل کوئی اللہ کے حدوں کو توڑتا ہے, کوئی پرواہ نہیں ہوتی, بغیر کسی فکر کے انسان بے جا زبانیں استعمال کرتا ہے, حدود الہی کو توڑتا ہے, اس کی کوئی پرواہ نہیں. لیکن جو ہم نے اپنے باؤنڈریز بنائی, اس کو مضبوطی سے چمٹے ہوئے ہیں, یہ ہمارے محلے کی باؤنڈری, یہ ہمارے خاندان کی باؤنڈری, یہ ہمارے فلاں کی باؤنڈری, یہ ہمارے ملک کی باؤنڈری, یہ ہمارے علاقے کی باؤنڈری, یہ ہماری انجمن کی باؤنڈری, یہ ساری باؤنڈری ہے. عظیم انسان ہوتے ہیں جو باؤنڈریوں میں قید نہیں ہو پاتے, عظیم انسان اس سے توڑ کر باہر نکل جاتے ہیں. پھر کوئی مرد ہے, کوئی عورت ہے, کوئی عرب ہے, کوئی عجم ہے, کوئی فلاں ہے, جناب خدیجہ وہ عظیم خاتون ہے کہ جو کسی کی طرح کی باؤنڈری میں سمٹنے والی ذات نہیں. یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب خدیجہ عورتوں کے لیے نمونہ ہے لیکن مردوں کے لیے نہیں, چونکہ عورتوں کی باؤنڈری میں نہیں سمٹتی. معمولی لوگ ہیں جو سمٹتے ہیں, سمٹنے والے لوگ معمولی لوگ ہوتے ہیں, ان کو سمیٹا نہیں جا سکتا, عظیم انسانوں کو سمیٹا نہیں جا سکتا. جناب خدیجہ نے اتنا عظیم کردار پیش کیا ہے کہ آج ان کو کسی نہ عرب کی حد میں, نہ مکے کی حد میں, نہ خاندان کی حد میں, نہ رسول اللہ کی زوجیت کی حد میں, نہ کسی اور طرح کی حد میں ان کو سمیٹا جا سکتا ہے, چونکہ اتنا عظیم کردار تھا کہ ہمیشہ ہر دور کے لیے ہر انسانوں کی
اور وہ کردار کیا تھا وہ بھی ہے. تو پھر وہ مشکل یہاں بھی آتی ہے کہ جناب خدیجہ بھی اتنی عظیم تھی کہ ان کو بھی نہیں پہچانا گیا. ہم جناب خدیجہ کے نام پر آ کر جو سب سے بڑھ کے اگر کچھ کہہ دیتے ہیں کہ جناب خدیجہ کے پاس دولت تھی, انہوں نے قربان کر دی, ٹھیک ہے, یہ ایک بڑی بات تھی, اچھی بات تھی. یہ خاتون کا دولت دینا, خاتون سمیٹ سمیٹ کے رکھتی ہے, چھپا چھپا کے رکھتی ہے. خواتین کا کام دینا نہیں ہوتا, خواتین کا کام جو ہے روزانہ کسی بہانے سے کسی تقاضے سے لینا ہوتا ہے. دو, آج بچے کی ضرورت ہے, آج اس کی ضرورت ہے, آج اس کی ضرورت ہے, اچھا ہے دیں لیں, مانگیں تو دیں. اور یہ اچھی بات ہے کہ گھر میں جو ہے وہ خوشی کا ماحول بنایا جائے, اور شرعی مسئلہ ابھی دیر نہ ہو جائے. شرعی مسئلہ ہے انسان کا کہ اگر جو ہے انسان کے پاس ذریعہ آمدنی موجود بھی ہو تب بھی اپنے گھر والوں کو بہتر زندگی دینے کے لیے اگر انسان جا کر خرید و فروش کرتا ہے, کام کرتا ہے, تو اس کے لیے مستحب امر ہے. اور اگر دیکھیں یہ خرید و فروش کی بحث میں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اگر انسان کے پاس کوئی ذریعہ آمدنی نہیں ہے, یعنی کوئی پراپرٹی نہیں ہے, کوئی کرایہ نہیں آتا, کوئی اور ذریعہ آمدنی نہیں ہے, اور کچھ نہیں ہے جس کے ذریعے سے اپنے اور اپنے گھر والوں کی ضرورت کو پورا کر سکے, تو سب سے آسان جو ایک طریقہ ہے وہ کچھ خریدنا اور بیچنا, اس میں کچھ چیز بچ جاتی ہے. جب کوئی خرید کے بیچتا ہے تو اس میں تھوڑی سی جو بچت ہوتی ہے اس سے انسان کی زندگی چلانا یہ شرعی لحاظ سے انسان پر واجب ہو جاتا ہے. پتا ہے یا نہیں, سنا ہوا یہ مسئلہ کبھی آپ لوگوں نے؟ اگر انسان کے پاس کوئی بھی ذریعہ آمدنی نہیں ہے اور اپنی محنت سے یا کسی اور انکم ریسورس سے اپنے گھر والوں کی ضرورت کو پورا نہیں کر پا رہا ہے, تو اس کے اوپر خرید و فروش کرنا واجب ہو جاتا ہے کہ جائے خریدے اور بیچے تاکہ اس سے کچھ پیسہ بچے, تاکہ عزت سے اپنے گھر والوں کی ضرورت کو پورا کرے. واجب ہے, یہ نہیں ہم بیکار ہیں تو بیٹھے رہیں, بوجھ بن کے بیٹھے رہیں. ابھی بہت سارے جوان ہو گئے ہیں لیکن اپنے ماں باپ کے اوپر بوجھ بنے بیٹھے, ہر دو سال بعد کہتے اتنا پیسہ دو, نیا موبائل لینا ہے اور فلاں لینا ہے اور گاڑی چینج کرنی ہے, بوجھ بنے ہوئے ہیں, ہے نا. تو یہ مردوں کے اوپر واجب ہے, خواتین کے اوپر واجب نہیں ہے. خواتین کا کام ہے کہ وہ لیں, مردوں کے اوپر واجب ہے کہ خواتین کا نان و نفقہ دیں. یہ واجب امر ہے کہ ان کی ضرورتوں کو پورا کریں, اچھے طریقے سے پورا کریں. پورا کرنے کے بعد اگر اس میں اور توسیہ دے سکتے ہیں, مثلا چھوٹا سا فلیٹ ہے, چھوٹا سا گھر ہے, اور بہتر گھر فراہم کر سکتے ہیں, اس کے لیے محنت کریں, تو یہ بھی مستحب ہے, یہ بھی ایک امر مستحب ہے. اور اگر انسان کی نگاہ تھوڑا اور وسیع ہو جائے کہ اپنے گھر کے علاوہ اور امت مسلمہ کے دیگر انسانوں کو بھلا پہنچ سکے, تو یہ پھر انسان کا کام کرنا, محنت کرنا, یہ بھی مستحب ہے. مستحب یعنی کیا؟ یعنی عبادت, یعنی باقاعدہ عبادت ہے. تو ٹھیک ہے, یہ تو مردوں کی ذمہ داری ہے, لیکن خواتین کی یہ سب ذمہ داری نہیں. خواتین کے ذمہ یہ نہیں ہے, خواتین کے ذمہ ہے کہ ان کو دیا جائے. لیکن جناب خدیجہ وہ خاتون ہیں کہ جنہوں نے دیا, جو لینے کے لیے نہیں آئی تھی, دینے کے لیے آئی. کیوں آئی تھی؟ اس لیے کہ اتنی عظیم تھیں, اتنی بڑی خاتون تھیں کہ وہ پہچاننا جانتی تھی, کہ جب عظیم انسانوں کو پہچاننا جانتی تھی. اور یہ بھی ایک بڑے لوگوں کی صفت ہے کہ بڑے لوگ اپنے سے بڑے لوگوں کے سامنے آتے ہیں تو چھوٹے بن جاتے ہیں. یہ بیچارے چھوٹے لوگ ہوتے ہیں جب اپنے سے بڑوں کے سامنے آتے ہیں تو اپنی فخر بگاڑنا شروع کرتے ہیں, میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا, میں نے. بعض عظیم انسانوں کے پاس جا کے بیٹھے, گھنٹوں گھنٹوں آپ بیٹھے رہیں, گھنٹوں بیٹھے رہیں, ان کی باتوں سے ایسا لگے کہ جیسے انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے, کبھی بھی اپنا کچھ اظہار ہی نہیں کرتے کہ میں نے بھی کچھ کیا ہوا ہے. جب تک انہیں چھیڑا نہ جائے, جب تک انہیں پوچھا نہ جائے, جب تک کبھی بھی ان کی زبان سے ایک کلمہ نہیں نکلتا. کیوں؟ واقعی عظیم ہے. عظیم لوگ کبھی اپنی باتیں اظہار نہیں کر رہے, میں ہوں فلاں ہوں فلاں ہوں فلاں ہوں, میں نے کیا. یہ ہوتا ہے, تجربہ آپ کر لے سکتے ہیں, ہم نے بھی بہت سارا تجربہ کیا ہے. یا آپ کسی عظیم انسان کے پاس جا کے بیٹھے, چھوٹے انسان کے پاس جا کے بیٹھے, جیسے ہی بیٹھیں گے وہ فٹافٹ ظاہر کرنا, میں نے یہ کر دیا, میں نے یہ مسجد بنوا دی, میں نے وہاں یہ کر دیا, میں نے فلاں یہ کر دیا, میں نے یہ بھی. میں نہیں ہوتا تو کچھ نہیں ہوتا, پورا شہر تباہ ہو جاتا. اور اگر ایک واقعی عظیم انسان کے پاس جائیں جس نے واقعی نجات دی ہے ہزاروں انسانوں کو, جس نے واقعی بہت بڑا کام کیا ہے, اس کے پاس بیٹھیں, تو وہ ایسا خاضع اور متواضع اور فروتن ہو کر بیٹھا ہوا ہے, منکسر مزاج, کہ ایسا لگتا ہے یہ تو صرف بیکار آدمی, اس نے کچھ کیا ہی نہیں. نہیں, اس نے بہت کچھ کیا ہوا ہے, لیکن وہ اپنے کیے ہوئے کو ظاہر نہیں کرنا چاہتا. کیوں نہیں ظاہر کرنا چاہتا؟ چونکہ جس کے لیے کیا تھا اس کو معلوم ہے. بس اس کے بعد کسی کو معلوم ہو یا نہ ہو, اس کی اسے پرواہ نہیں ہوتی.
جناب خدیجہ بھی وہ عظیم خاتون ہیں جو جانتی ہیں کہ جب کسی بڑے انسان کے سامنے جایا جاتا ہے تو خود کیا ہو جایا جاتا ہے. یہ جناب خدیجہ کی عظمت ہے کہ رسول اللہ کے پاس آنے کے بعد کبھی بھی انہوں نے مال تو چھوڑے اظہار وجود بھی نہیں کیا کہ میں بھی کچھ ہوں. یہ جو خواتین آ کے کہتی میں اتنی دولت لے کے آئی تھی, اتنا جہیز لے کے آئی تھی, اتنا میں بھی تو کماتی ہوں, اتنا فلاں میں بھی تو کرتی ہوں, یہ بیچاری ہے, اسے چھوڑیں, اس کے چکر بھی نہیں پڑے. لیکن ہاں اس کے ذریعے سے پہچان سکتے ہیں کہ خدیجہ کون سی خاتون تھیں جنہوں نے اتنی ساری دولت سب جا کے رسول اللہ کے قدموں میں ڈال دی. پھر کہنا تو دور کی بات ہے, اظہار کرنا دور کی بات ہے, کبھی ذہن میں سوچا بھی نہیں کہ میں کیا لے کے آئی تھی رسول اللہ کے, کیوں اس لیے کہ اتنے عظیم انسان کے سامنے آئی. اور بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں اس بیوی کی جو انشاءاللہ کبھی آپ کی خدمت میں بیان کی جائے گی. ابھی دیر ہو گئی ہے, اب آج چونکہ وفات کی تاریخ تھی لہٰذا جملہ مسائل پڑھتے ہیں. ایسی عظیم خاتون اگر اس دنیا میں نہیں ہوتی ہے, ایسی عظیم خاتون اگر اس دنیا میں نہیں ہوتی ہے تو رسول اللہ جب تک زندہ رہے جناب خدیجہ کو یاد کرتے ہیں. اور جس بیوی کو رسول اللہ یاد کرتے رہے, تاریخ کا عظیم ترین انسان جسے یاد کرتا رہا, پھر اس کا حق ہے کہ اسے ہم بھی یاد رکھیں, اس کا حق ہے کہ اس کے کردار کو ہم یاد رکھیں, بار بار یاد رکھیں, اچھی طرح سے یاد رکھیں. اور یاد رکھنے کا طریقہ ہے کہ وہ کردار اپنائے گا, یہ نہیں کہ وفات کی تاریخ آ گئی 10 رمضان ذکر کر لیں, یہ یاد رکھنا نہیں ہوا. یاد رکھنے کا طریقہ ہے کہ وہ عظمتیں اپنے اندر پیدا کی جائیں جو جناب خدیجہ نے پیدا کی تھی. اور کہاں پیدا کی تھی؟ عرب کے گندے اور گھٹیا اور پست ماحول کے درمیان میں اتنی عظیم خاتون بننا, یہ عظیم نقطہ عزیز ہو جلدی سے کہیں گزر رہا ہوں. ایک اچھے ماحول میں, ایک پڑھے لکھے ماحول میں, مدینے میں رسول اللہ کی حکومت میں آ کر کوئی اگر اچھا انسان بن رہا ہے تو اسے بننا ہی چاہیے. خدیجہ کا کمال یہ ہے کہ عرب کی جاہلیت اور پستی کے دور میں اتنی فضیلتوں کی مالک تھی کہ رسول اللہ کی زوجہ بننے کے لائق. یہ بہت ہی عظیم فضیلت, اس پہ توجہ کریں گے, یہ بہت ہی بڑی فضیلت ہے. اس ان کلچرڈ اور ان سولائزڈ اور جہالت کے ماحول میں ایک خاتون کا اتنا عظیم بننا کہ وہ رسول اللہ کی بیوی بنے. اور اگر آپ صرف رسول اللہ کی بیوی کہیں تو ممکن ہے دوسرا کہے کہ اور بھی لوگ تو رسول اللہ کی بیوی تھیں. نہیں, ایسی خاتون بننا جو صرف رسول اللہ کی بیوی نہیں بنے بلکہ نسل کوثر کی ماں بننے کا بھی شرف ہے. اس کے لیے فضیلتیں چاہیے. یہ یوں ہی نہیں ہو جاتا, یہ رشتے سے نہیں ہو جاتا کہ رسول اللہ سے رشتہ ہو گیا تو نسل کوثر کی ماں بن جائیں. تو رسول اللہ سے اور بھی 10 بیویوں کا رشتہ ہوا تھا. یہ وہ موجود فضیلتیں تھیں اس بیوی کے اندر کہ جس نے جناب خدیجہ کو نسل کوثر کی ماں بننے کا شرف دیا. اور وہ فضیلتیں کب حاصل کی تھیں؟ عرب کے ماحول میں. وہ فضیلتیں اس بیوی نے کب اپنے اندر پہ, کوئی بہانہ نہیں کرے کہ ماحول گندا ہے, خراب ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں, ایسے ہی ہو نہیں پڑے گا. نہیں, جناب خدیجہ وہ ہیں کہ جنہوں نے اتنے فاسق, اتنے گھٹیا, اتنے پست ماحول میں اتنے عظیم خاتون بنی. اور بھی نمونے, آسیہ وہی نمونہ ہے کہ فرعون کے دربار میں رہ کے ایسی بیوی بنی کہ جو اللہ کی بارگاہ میں کہتی رب ابنِ لی اندک بیتاً فی الجنہ, اے میرے اللہ مجھے اپنے قریب میں, اپنے پاس میرے لیے گھر بنا دے. یعنی گھر بنانے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کا بنگلہ کوئی ہوگا وہاں پہ جناب آسیہ گھر, نہیں. یعنی اتنی زیادہ عظمتوں کی مالک کی اللہ کے اس قدر قریب ہوں کہ جناب آسیہ کی یہ دعا اللہ کو پسند آئی, اللہ نے اسے قرآن کی آیت کے حصہ بنا. یہ فرعون کے دربار میں رہے گی, یہ عظمت حاصل کرنا خوب. اگر ایسی بیوی ہو اور اگر ایسی خاتون ہو, اگر خدیجہ جیسی خاتون ہو تو رسول اللہ انہیں ہمیشہ یاد کریں گے. رسول اللہ غم سے یاد کرتے تھے, گریے سے یاد کرتے تھے, افسوس سے یاد کرتے تھے. بعض بیویوں کو اچھا بھی نہیں لگتا تھا, کبھی یوں ہی منہ بنا کے چلی جاتی تھی, کبھی اٹھ کے چلی جاتی تھی, نہیں سنتی تھی رسول اللہ کی یہ بات. لیکن جب نہیں اور زیادہ ان کو برداشت نہیں ہوا تو کہہ بھی دیا گیا, کب تک ایک بوڑھی کا ذکر آپ کرتے رہیں گے؟ کئی سال گزر چکے تھے لیکن پھر بھی رسول اللہ انہیں عظمتوں کے ساتھ جناب خدیجہ کو یاد کرتے تھے. تو کب تک آپ ایک بوڑھی کو یاد کرتے رہیں گے؟ خدا ہے وہ بوڑھی ہی, تم کیا جانو کہ خدیجہ کیا تھی, تمہیں کیا خبر کہ خدیجہ کیا تھی. خدیجہ اس وقت میری حامی تھی جب کوئی بھی حامی تھا. اور وہ حمایت مال کی فقط حمایت نہیں تھی, وہ پورے وجود سے اپنے آپ کو رسول اللہ کا حامی بنانا. پورے وجود سے حامی ہونے کا سب سے پہلا مطلب یہ تھا کہ رسول اللہ کی جو بھی بات ہوتی تھی وہ پورے تہ دل سے جناب خدیجہ کو سمجھ بھی لیتی تھی, اپنے دل میں اتار بھی لیتی تھی. یہ بہت بڑی فضیلت ہے. میں ایک جملہ کہہ کے خالی بڑھ رہا ہوں عزیزو, کہ بڑے انسانوں کی باتیں نہیں سمجھ پاتے لوگ,
لوط کی بیوی نہیں سمجھ پائی کہ لوط کیا کہہ رہے ہیں، نوح کی بیوی کبھی نہیں سمجھ پائی کہ جناب نوح کیا کہہ رہے ہیں، سقراط کی بیوی کبھی بھی نہیں سمجھ پائی کہ سقراط کیا بول رہے ہیں، بہت سارے علماء ہیں ان کی بیویاں کبھی نہیں سمجھ پائیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، رسول اللہ کی کئی بیویاں نہیں سمجھ پاتی تھی کہ رسول اللہ کیا بول رہے ہیں. اس کی دلیل سورہ تحریم ہے، سورہ تحریم آگے بتا رہی ہے رسول اللہ کی بیویاں نہیں سمجھتی تھی، اذیت ہوتی تھی رسول اللہ کو، لیکن خدیجہ اس بیوی کا نام ہے کہ رسول اللہ کے ہر مشن کو اور ہر بات کو اور ہر پیغام کو دل کی گہرائیوں میں اتار لیا کرتی. یہ بہت بڑی فضیلت ہے، میں نے ایک جملے میں بیان کر دیا، لیکن اس پہ آپ غور کریے. پھر یہ بیوی یاد کی جاتی ہے، اس پر رسول اللہ گریا کرتے، اور ایسے انسان اگر حامی جس نے حمایت کی انہیں کبھی بھی بھلایا نہیں جا سکتا، جس طرح سے امیر المومنین نے کبھی جناب زہرا کو نہیں بھلایا. تو حامی صرف بیوی نہیں تھی، حامی تھی، بڑے مشن کی حامی تھی. جناب خدیجہ صرف بیوی نہیں تھی بلکہ رسول اللہ کے تاریخ بشریت کے عظیم ترین مشن کی پہلی حامی تھی، اور یہ حامی ہونا بہت بڑی فضیلت ہے. حامی ایک خود بڑا موضوع ہے گفتگو کا، انشاءاللہ کبھی آپ کے سامنے کیا جائے گا. حمایت، کون کس کی حمایت کرے، یہ مقام تھا جناب خدیجہ کا. جناب زہرا کو امیر المومنین اس لیے نہیں قبر پہ کھڑے ہو کے رو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ یہ صبر تو اس مصیبت پر مجھ سے صبر نہیں ہو پا رہا، یا رسول اللہ غلّہ عن صفیتک صبری ورقّ عنہا تجلدی، یا رسول اللہ صبر کا دامن میرا تنگ ہوتا جا رہا ہے. وہ ایک زوجہ اور بیوی کی جدائی پہ علی کے صبر کا دامن تک نہیں ہو رہا ہے، بلکہ علی کے عظیم مشن کی سب سے بڑی حامی کے نہ ہونے پر امیر المومنین کا دل تنگ ہو رہا ہے. لیکن ایک حامی اور تھی جو اپنے بھائی کے وقت کے ولی کی حمایت کرنا چاہ رہی تھی، وہ تو صرف ٹیلے کی بلندی پہ یہ فریاد بلند کر رہی تھی کہ کوئی نہیں ہے اما فیکم مسلم، کوئی نہیں ہے جو میرے بھائی کو بچائے، یہ اللہ کا ولی ہے، یہ رسول اللہ کا نواسا ہے، یہ علی کا لال ہے، یہ فاطمہ کا بیٹا ہے. لیکن جب کوئی جواب دینے والا نہیں تھا تو اتنا مجبور ہو کر علی کی بیٹی کو کہنا پڑا ہے عمر صاحب تو دیکھ رہا ہے میرا ماجا یا ذبح ہو رہا ہے، عمر صاحب بھی دیکھتا رہا اور ادھر علی کی بہن علی کی بیٹی بھی دیکھتی رہی کہ بھائی کے سر پہ شبر کا خنجر چلتا رہا، اور زینب اس منظر کو کبھی بھی بھلا نہ پائی کہ میری نگاہوں کے سامنے میرے بھیا کا سر پلا. انا للہ و انا الیہ راجعون سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد.